بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، ویلکم ٹو ایس کیو ولاگ. آج ہم بنائیں گے نسلے کی کافی. اس کے لیے سب سے پہلے میں نے لیا ہے ایک عدد کپ، اور کپ میں اب ہم ڈالیں گے ایک چمچ نسلے کافی اور ایک چمچ ہم ڈالیں گے اس میں چینی. یہ اب آپ کی اپنی مرضی ہے کہ آپ نے اس میں ایک چمچ ڈالنا چاہ رہے ہیں یا دو ڈالنا چاہ رہے ہیں. اٹس اپ ٹو یو. اب اس میں ہم دو چمچ کے برابر پانی ایڈ کریں گے، اور پانی ایڈ کرنے کے بعد اس کو اچھی طرح مکس کریں گے. اور اب ہم اس کو اب ہم الیکٹرک بیٹر کی مدد سے بیٹ کریں گے. اس کو ہم نے تب تک بیٹ کرنا ہے جب تک اس کا یہ کلر چینج گولڈن نہ ہو جائے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس کا کلر ہو رہا ہے چینج، لیکن ابھی ہم نے اس کو اور بیٹ کرنا ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس کا کلر کافی حد تک چینج ہو گیا ہے، لیکن ابھی میں اس کو تھوڑا سا اور بیٹ کرنا چاہوں گی. آپ دیکھ سکتے ہیں اس کا کافی کریمی ٹیکسچر آ گیا ہے، اور کافی اچھا اس کا کلر بھی ہو گیا ہے. یہاں پہ اب ہم نے اپنا دودھ جو ہے بوائل کر لیا ہے، اور جو ہماری اس پہ بیٹر کی اسٹک پہ کچھ کافی لگی ہوئی تھی، اس کی مدد سے ہم اس کو اچھی طرح سے مکس کریں گے. اور اب ہم یہ مکس کیا ہوا جو ہے دودھ کپ میں ایڈ کریں گے. اور اس کے علاوہ میں نے کچھ کافی جو ہے پھینٹی ہوئی تھی اس کو میں نے نکال لیا تھا، اس کو اب ہم اوپر کی طرف ڈالیں گے تاکہ ہماری کریمی کافی جو ہے وہ ہو جائے تیار. اور اب ہم اس کے اوپر تھوڑا سا کوکو پاؤڈر ڈالیں گے. فائنلی ہماری کافی ہو گئی ہے تیار. تھینک یو فار واچنگ مائی بلاگ، اینڈ ڈونٹ فارگیٹ ٹو سبسکرائب مائی چینل.